ناموافق حالات سے مغلوب نہ ہونا اور اپنے لیے ایک روشن مستقبل کی تلاش کشمیری نوجوانوں کا مزاج بھی بنتا جا رہا ہے اور شعار بھی۔ آئے دن کی بند اور بندشوں میں بھی وہ اپنے آپ کو یا تو پڑھائی میں مشغول رکھتے ہیں یا کھیل کود کی سرگرمیوں میں۔ اس طرح سے وہ خود کو بھی بازار کی آفتوں سے محفوظ رکھتے ہیں اور اپنے فکر مند والدین کو بھی شکایت کا موقع نہیں دیتے ہیں۔ یہاں انڈور اسٹیڈیم میں پریکٹس کرتا ہوں، میں جوجوتسو کھیلتا ہوں، ہم نیشنلز کھیل کے آئے، ہماری سلیکشن ہو گئی تھی انٹرنیشنل کے لیے، ورلڈ چیمپئن شپ کے لیے، اور اس کے بعد ہم کرنال گئے تھے پرسوں ہریانہ، وہاں سے ہمارے 5 میڈل آئے، 3 گولڈ اور 2 سلور آئے تھے، اور انشاءاللہ ہم کامیاب ہو کے جے اینڈ کے لیے کچھ اچھا کرنا چاہتے ہیں۔ لیکن ہمیں یہاں پہ تھوڑی پرابلمس ہوتی ہے، ہڑتال ہوتے ہیں یہاں، فائنانشیل کنڈیشنز بہت خراب ہیں یہاں پہ کشمیر میں ابھی ہڑتالوں کی وجہ سے، اور باقی یوتھس کو ہم ریکویسٹ کرتے ہیں وہ پتھراؤ نہ کرے، وہ یہاں پہ اپنا ایگریشن ہوتا ہے وہ اپنا یہاں پہ شو کرے۔ کھیل کود کی ضمن میں کچھ عرصے سے یہاں نوجوانوں میں مارشل آرٹ سیکھنے کا ایک نیا رجحان پیدا ہو گیا ہے۔ سری نگر کے شیر کشمیر انڈور اسٹیڈیم میں تو اب درجنوں کی تعداد میں نوجوان لڑکے اور لڑکیاں سیلف ڈیفنس کے اس آرٹ میں تربیت حاصل کرنے اور ماہرین سے معلومات حاصل کرنے کے لیے روزانہ رجوع کرتے ہیں۔ جاپانی صنف کے جیجتسو مارشل آرٹ میں تو کچھ نوجوانوں نے قومی اور بین الاقوامی مقابلوں میں تمغے بھی حاصل کیے ہیں، لیکن نوجوانوں کا کہنا ہے کہ اس حوالے سے حکومت حلقوں سے ان کی سرپرستی اور مالی معاونت کا فقدان ہے۔